बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन। अम्मा बादो फ़क़द क़ालल मासूम अलैहिस्सलातु वस्सलाम गस्लुल यदैन क़ब्ल तआम यनफिल फ़क़्र। अल्हम्दुलिल्लाह, खाने पीने के हवाले से हमारी गुफ्तगू हो रही थी कि इस्लाम में क्या क्या चीज़ें खानी चाहिए, क्या चीज़ें नहीं खानी चाहिए। आज ख़ुद दस्तरखाने और खाने पर बैठने के आदाब आपकी खिदमत में पेश करूँगा। अलबत्ता उन आदाब में से कुछ आदाब ऐसे हैं कि अगर आप कहीं दावत पे जाते हैं तो वहाँ पर आपको कैसे जाना चाहिए। दावत में शरीक होने के लिए भी क्या कुछ अखलाकी पहलू हैं, अखलाकी पहलू नहीं है, इस्लामी पहलू हैं, इस्लामी पहलू नहीं हैं। तो एक मकाले को मैं देख रहा था, उसमें बहुत अच्छी बातें लिखी थी, सब तो नहीं, उसकी 2-3 बातें मैं यहाँ ऐड करना चाहता हूँ। अलबत्ता इन मेरे बातों के सुनने से पहले आप अहबाब से भी गुजारिश करूँगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और ये जो मेरी बातें अच्छी लगें तो आप खुद भी सुने और अपने दूसरे भी दोस्त अहबाब को कहें कि ये मुफीद चीज़ है। और अगर मुफीद नहीं है तो आप मेहरबानी करके मुझे बता सकते हैं कि आपकी बातें जो है वो हमारे लिए मुफीद नहीं है, तो फिर मैं अपने मौजू पे कोई नज़र सानी करूँगा। तो किसी दावत में अगर जाना चाहते हैं, कोई आपको दावत खिलाना चाहता है, तो सबसे पहली बात यह है कि आपको अगर जाना है तो उसे बताएं कि मुझे आना है, अगर नहीं तो कहें कि मुझे नहीं आना। उस बेचारे को इंतजार में नहीं जो है छोड़ें कि वो परेशान हो कितने बंदों का खाना तैयार करे। उसके बाद दूसरी चीज़, अगर वो आपको दावत कर रहा है तो आप ही जाएंगे दावत में, किसी और को नहीं लेके जाना। अगर किसी और को लेके जाना है, फैमिली को लेके जाना है, दोस्त अहबाब को लेके जाना है, तो पहले आप उनको इत्तला दें, इजाज़त लें। अगर वो इजाज़त देते हैं तो आप ले जाएं, वरना नहीं ले जाएं। मुमकिन है उन्होंने महदूद बंदों का बंदोबस्त किया हो, 10 बंदों को दावत दी है तो उन्होंने 10 बंदों के ही खाने का बंदोबस्त किया होगा, और हर बंदा अपने साथ 2-2, 3-3 ले आए तो नतीजे में वो शर्मिंदा भी हो सकता है। और दूसरी बात ये कि अगर वो दिल में राज़ी नहीं है तो ये खाना खाना भी मुमकिन है कि हराम की हद तक पहुंच जाए। उसके बाद तीसरी चीज़ कि अगर आप किसी टेबल वगैरह पे खाना खाते हैं तो आप अपने जो हाथ उस टेबल पे, कोहनियाँ उस टेबल पे नहीं रखें, बल्कि आपके हाथ नीचे रहें। अगर आपके पास चम्मच और कांटा है तो उनको इस तरीके से प्लेट में इस्तेमाल करें कि उसका शोर जो है दूसरों को तंग न करे। और अगर टेबल पे आप चंद लोग खाना खा रहे हैं और वहाँ पर पानी पीने के लिए एक ही गिलास है, तो होंठ भी उस वक्त चिकनाई में होते हैं, या अगर ख़वातीन होती हैं तो उनको कोई लिपस्टिक वगैरह लगी होती है, तो अगर वो गिलास से पानी पीते हैं तो कोशिश करें कि एक ही जगह से पिएँ। यानी एक मरतबा एक जगह से पिया तो लाजमी उस चिकनाई का, उस लिपस्टिक का असर उस गिलास पर होगा। फिर दूसरी मरतबा पीते हैं तो उसको घुमा के दूसरी तरफ से नहीं पिए कि चारों तरफ उस पर चिकनाई और लिपस्टिक का असर हो, तो दूसरे मुमकिन है कि उस पानी पीने से फिर नफरत करें और मुनासिब भी नहीं है। तो एक ही जगह से पानी पीना चाहिए। और उसके बाद जब खाना खा रहे हैं, कोई डिश है, कोई बड़ा बर्तन है, तो आपके सामने जो बूटी है, जो चावल है, वो उठाएं, ऐसे प्लेट को घुमाएं फिराएं नहीं। मैं तो बहुत परेशान होता हूँ, कहीं शादियों में जाता हूँ, कुछ मजालिस में जाता हूँ, कुछ जश्न में जाता हूँ, तो कुछ ऐसे खाने वाले होते हैं कि उस थाल में, उस डिश में जो भी जनाब बूटियाँ होती हैं वो सब समेट के अपने सामने रख लेते हैं। मेरे भाई, हैवान नहीं बनो। हैवान तो वैसे हम सब हैं, लेकिन अशरफुल मखलूकात, तुम पस्त जानवर नहीं बनो कि जो घास दिखता है खुद ही उस पर काबिज हो जाता है, दूसरों को खाने नहीं देता है। और जब आप किसी की दावत में जाते हैं तो वो थैली वाला जो आजकल सिस्टम हो गया है, शापर वाला सिस्टम हो गया, वो नहीं करें। आपको इस्लाम ने कहा है कि जितनी ज़रूरत है उतना खाएं, बाकी आप उसका माल ज़ाया नहीं करें। और खाना खाने के बाद फिर ये जी हमने तो खा लिया, मेरा बच्चा भी बिरयानी का बड़ा शौकीन है। भाई मेरे, अल्लाह आपको देगा, खामोश रहें या अपने घर में बनवा के उसे खिलाएं। तो इस किस्म के बहरहाल दावतों में हमें मद्देनज़र रखना चाहिए खाने पीने की चीज़ों को। बाकी ये जो हर रोज़ की हमारी गुफ्तगू होती है उसमें 33 नुक्ते बताए हैं
کہ کھانے کے لیے وہ چیزیں اچھی ہیں۔ تو سب سے پہلے تو میں نے آپ کی خدمت میں حدیث بھی پڑھی کہ معصوم فرماتا ہے کہ کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ دھونا انسان کے فقر کو، انسان کی غربت کو دور کرتا ہے۔ اور اسی طریقے سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ کھانا کھانے سے پہلے جو آپ ہاتھ دھوئیں گے ان کو کسی کپڑے کے ساتھ خشک نہیں کرنا ہے، بلکہ ان کو ایسے ہی گیلا رکھنا ہے، اس میں بھی کوئی برکت ہے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ کھانا کھانے سے پہلے اگر ہاتھ دھوئیں گے تو اس میں جسم کی شفا ہے، اس میں انسان صحت مند رہتا ہے۔ اور دوسرا کھانا کھانے کا ادب یہ ہے کہ آپ جب کھانا کھائیں گے تو آپ کے پاؤں میں جوتا چپل ہے وہ اتار کر کھائیں، اس سے آپ کے پاؤں کو بھی سکون ملے گا، اور اسی طریقے سے اس سے جو ہے کیا ہے آپ آرام سے کھانا کھا سکتے ہیں۔ اس حوالے سے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جیسے ہی کھانا رکھا جائے تو آپ اپنے جوتے اتار لیں، اس لیے کہ جوتے اتارنا ایک تو اچھے اخلاق کی نشانی ہے، اور اس میں آپ کے پیر بھی زیادہ آرام اور سکون میں ہوں گے۔ تیسری چیز جو کھانا کھانے کے وقت انتہائی اس کا خیال رکھا گیا ہے وہ یہ کہ بسم اللہ کے ساتھ آپ کھانے کی ابتدا کریں۔ اس بارے میں امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جو شخص بھی کھانا کھاتے وقت کھانے پہ اللہ کا نام لے گا تو میں علی ضامن بنتا ہوں۔ یہ میں علی میں کہتا ہوں، انہوں نے کہا میں ضامن بنتا ہوں کہ اس کھانا کھانے سے اس کو کوئی تکلیف نہیں ہوگی۔ البتہ یہ چیز مد نظر رکھنی چاہیے، حد سے زیادہ کھائیں گے تو تکلیف ہوگی، نارمل مناسب مقدار میں کھائیں تو بسم اللہ کے ساتھ کھائیں گے تو حضرت علی نے ضمانت لی ہے کہ آپ کو وہ کھانا کوئی تکلیف نہیں دے گا۔ اور چوتھی چیز جس کو مد نظر رکھا گیا ہے کہ کھاتے وقت ہونی چاہیے وہ یہ ہے کہ جب دسترخوان پر آپ بیٹھے ہیں کوئی کھانے کی چیز آ گئی تو اب آپ انتظار نہیں کریں۔ مثلا پہلے عام طور پر روٹی رکھی جاتی، اب جناب ہم ادھر ادھر دیکھ رہے ہیں، کوئی سالن بھی آ گیا، پھر دیکھ رہے ہیں کوئی کباب آئے گا یا نہیں، کباب آ گیا، پھر کوئی چٹنی آئے گی نہیں، جو آ گیا ہے آپ بسم اللہ کر کے شروع کر دیں، کسی اور چیز کے منتظر نہ رہیں۔ اور پھر پانچواں ادب یہ ہے کہ کھانا کھاتے وقت آپ خدا کو بھی یاد کریں اور اللہ کا شکر بھی کریں کہ اس نے آج مجھے یہ کھانا دیا، مجھے صحت دی کہ میں یہ کھا سکتا ہوں۔ اور چھٹا ادب یہ ہے کہ کھانا کھانے کی ابتدا میں اور کھانا کی انتہا میں نمک کے ساتھ انسان آغاز کرے۔ البتہ بلڈ پریشر کا مریض ہے تو پوری ڈبی نہیں کھانی ہے، بس اتنا کھائیں کہ زبان کا ذائقہ تبدیل ہو جائے۔ کسی حدیث میں نے پڑھا تھا کہ اگر کھانا کھانے کی ابتدا اور انتہا میں نمک استعمال کریں گے 70 بیماریوں سے وہ شخص محفوظ رہے گا۔ اور ساتواں ادب یہ ہے کہ سیدھے ہاتھ کے ساتھ کھائے، یعنی انسان جو ہے وہ الٹے ہاتھ کے ساتھ کھانا نہیں کھائے، سیدھے ہاتھ کے ساتھ جو ہے اس کو کھانا کھائے، اور کم از کم جو ہے وہ 3 انگلیوں استعمال کرے، 2 انگلیوں کے ساتھ یوں کر کے نہیں کھائے، 3 انگلیوں کے ساتھ جو ہے کیا ہے وہ کھانا کھائے۔ اگر پورے انگلیوں کے ساتھ کھاتا ہے تو مزید بہتر ہے۔ اور 8ویں چیز جس کا ہمارے ہاں بالکل ہی خیال نہیں کیا جاتا، کہتے ہیں کھانا کھاتے وقت آپ کے سامنے جو روٹی رکھی جاتی ہے اس کو چھری کے ساتھ یا کسی اور چیز کے ساتھ نہیں کاٹنا چاہیے۔ ہمارے ہاں تو کاٹ کے پھر روٹی رکھتے ہیں اور پھر ہم شریعت کے اوپر اپنی شریعت بناتے ہیں۔ بھائی اس میں یہ ہوگا کہ کھانا ضائع نہیں ہوگا۔ بھائی اگر کھانے والا مسلمان ہے، قرآن مجید کو کچھ پڑھا ہے، اسراف کی معنی سمجھتا ہے تو وہ روٹی ضائع نہیں کرے گا۔ اور اگر آپ کاٹ کر بھی رکھیں لیکن وہ ان چیزوں کا پابند نہیں ہوگا پھر بھی روٹی کو جو ہے کیا ہے خراب کر دے گا۔ اور 8ویں میں یہ بتائیں کہ کھانے کے جو برتن ہے اس کے نیچے جو ہے کیا روٹی یوں کر کے نہیں رکھے۔ عام طور پر ہمارے ہاں تو جو ہے کیا ہے جناب گرم سالن ہوتا ہے تو اس کے نیچے بھی ہم ایک روٹی دے دیتے ہیں، نہیں اس قسم کی چیز نہ کریں۔ اور 9واں ادب جو آج کے ہمارے ٹاپک کا ہے وہ یہ ہے کہ جو ہلکی خوراک ہے ابتدا اس کے ساتھ کرے۔ سلاد ہے تو تھوڑی بہت سلاد کھائے، اور اگر سوپ ہے تو تھوڑی بہت سوپ وغیرہ کھائے، اس کے بعد جو ہے کیا ہے وزنی اور طاقتور چیزیں کھائے۔ اور 10ویں چیز یہ ہے کہ دسترخوان پہ جو ہے زیادہ دیر تک بیٹھے اور اپنے کھانے کو جو ہے کیا ہے وہ طول دے، جلد بازی نہیں کرے۔ ہمارے ایک استاد کہتے تھے اللہ نے دانت منہ میں رکھے ہیں، آنتوں میں دانت نہیں ہیں، اس لیے آرام آرام کے ساتھ چبا چبا کر کھانا کھائے۔
تو یہ کھانا کھانے کے آج 10 آداب آپ کی خدمت میں پیش ہوئے. اللہ تعالیٰ نے توفیق دی تو مزید آداب بھی انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.